बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान व अज़मत का सिलसिला जारी है। इंशाअल्लाह हम सहाबा इकराम की शान व अज़मत के किस्से सुनाते जाएंगे, सुनते जाएंगे। आज फिर एक वीडियो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान व अज़मत के बारे में अर्ज़ कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको भी सहाबा से आले बैत अतार से सच्ची पक्की मोहब्बत नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि जब हिजरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गार सौर पहुँचे तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका आप ज़रा बाहर ठहर जाइए ताकि मैं अंदर दाखिल हो जाऊँ गार के अंदर, क्योंकि रात का वक़्त था। मैं गार के अंदर दाखिल हो जाऊँ, गार की सफाई सुथराई कर लूँ। अगर कोई मूज़ी जानवर हो, कोई मूज़ी चीज़ हो तो आका मैं नहीं चाहता कि आपको वो तकलीफ़ पहुँचाए, वो अबू बकर को डस ले, वो अबू बकर को खा जाए, अबू बकर की जान चली जाए, लेकिन मेरे आका आपको कोई तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। तो नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब गार में दाखिल हुए, गार को साफ़ किया, फिर गार में 3 सुराख नज़र आए। एक तो उन्होंने अपने जो उनके पास एक चादर थी, उस चादर को फाड़ दिया और छोटे छोटे टुकड़े बनाकर सुराखों में बंद कर दिया, तो एक सुराख बच गया। ये वाक़या बड़ा मशहूर है, आपने बारहा सुना होगा। तो एक सुराख बच गया। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, आका तशरीफ़ ले आइए। गार साफ़ हो गई। उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गार के अंदर तशरीफ़ ले आए तो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की गोद में सर मुबारक रख कर हुज़ूर महवे इस्तराहत हो गए, सो गए। तो वो जो एक सुराख बचा था, कपड़ा ख़त्म हो गया था, हज़रत अबू बकर ने अपनी चादर वग़ैरह उसमें दे दी थी, तो बाकी जो सुराख बच गया था उसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी एड़ी रख दी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सो गए। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने एड़ी रखी, हुज़ूर आराम फरमा हो गए। उधर से उस गार से, उस सुराख से एक सांप आया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पाँव को डंग मारने लगा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु डंग खाते रहे, उस सांप के डंग की तकलीफ़ बर्दाश्त करते रहे, लेकिन अपना पाँव नहीं हटाया, अपना पाँव नहीं हटाया। इसी वजह से कि कहीं मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आराम में खलल ना आ जाए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने काफ़ी सफ़र फरमाया है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिस्म में थकावट महसूस कर रहे हैं, तो हज़रत अबू बकर ने हुज़ूर के आराम को मुक़द्दम रखा, हुज़ूर के सुकून को मुक़द्दम रखा, अपनी ज़ात की परवाह न की, अपनी जान की परवाह न की। अगर जान चली जाए, मेरी ज़ात चली जाए तो कोई नुकसान नहीं, लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कोई तकलीफ़, कोई आँच नहीं आनी चाहिए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सांप के बार बार डंग खाते रहे। जब तकलीफ़ की शिद्दत ज़्यादा हो गई, शिद्दत से आपको तकलीफ़ महसूस हुई, तो आपकी आँखों में आंसू आ गए, आपकी आंखों से आंसू निकल पड़े, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रुख वद्दुहा पर, वद्दुहा के चेहरे पर, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुखड़ा अनवर पर, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के महबूब मुक़द्दस चेहरे पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के आंसू आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का वो आँखों का पानी आया।
قربان جاؤں صدیق کی عظمت و شان پر کہ صدیق کے آنسو گرتے ہیں تو چہرہ مصطفیٰ پر گرتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ادھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے مقدر پر بھی قربان جائیے کہ جب سورج ڈوبنے والا ہوتا ہے حضرت علی کے آنسو نکلتے ہیں تو رخ مصطفیٰ پر آتے ہیں۔ ادھر حضرت ابوبکر صدیق کو شدت تکلیف ہوتی ہے تو رخ والضحیٰ پر آنسو آتے ہیں۔ تو ناظرین محترم، جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رخ انور پر وہ آنسو آئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر پڑے، آپ بیدار ہوئے۔ آپ نے فرمایا ابو بکر کیا ہوا؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میرے ماں باپ، میری جان، میری آل اولاد، میرا ماں باپ، میرا مال، سب کچھ آپ پر قربان ہو جائے، مجھ کو سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن حضرت ابوبکر صدیق کے پاؤں پر لگایا تو حضرت ابوبکر صدیق کا پاؤں فوراً ہی ٹھیک ہو گیا کہ کبھی کوئی تکلیف ہوئی بھی نہیں ہے۔ تو ناظرین محترم، اس حدیث مبارکہ سے ثابت ہوا کہ حضور رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، صحبت، عشق میں سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خاص مقام حاصل تھا۔ حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہے، آپ فرماتی ہیں سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ حدیث بڑی ایمان افروز ہے، بڑی قابل غور ہے، توجہ سے سماعت فرمائیے گا کہ ایک چاندنی کی رات ہے، چاند اپنے جوبن پر آسمان پر چمک رہا ہے، بہت نورانی لگ رہا ہے، بہت حسین لگ رہا ہے۔ میں اور میرے سرتاج، میرے آقا، میرے شوہر حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے گھر میں بیٹھے ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سر مبارک میری گود میں ہے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا یا رسول اللہ، یہ چاند کتنی خوبصورت لگ رہا ہے اور اس کے ساتھ یہ ستارے کتنی حسین لگ رہے ہیں، یہ کتنی حسین منظر ہے۔ میرے آقا مسکرائے، فرمایا ہاں عائشہ بڑا حسین منظر ہے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، ان ستاروں کے برابر، ان آسمان کے ستاروں کے برابر بھی کسی کی نیکیاں ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں عائشہ، جتنی آسمان کے ستارے ہیں نا، اتنی نیکیاں عمر کی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت بڑی شان کہ آسمان کے ستاروں کے برابر حضرت عمر کی نیکیاں جو اللہ کے نبی نے اپنی زبان رسالت سے ارشاد فرمائی ہیں وہ ہیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے میں خاموش ہو گئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے چہرے پر دیکھا تو فرمایا عائشہ کیا سوچ رہی ہو، کیا سوچ رہی ہو؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا یا رسول اللہ، میرا تو خیال تھا کہ آپ میرے باپ حضرت ابوبکر صدیق کا نام لیں گے کہ ابوبکر صدیق کی آسمان کے ستاروں کے برابر نیکیاں ہیں۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سبحان اللہ بڑا خوبصورت جواب ارشاد فرمایا اے عائشہ، تم سوچ رہی ہو کہ ابوبکر کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہیں؟ نہیں، فرمایا عمر کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہیں۔ فرمایا کہ عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں، عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں حضرت ابوبکر کی صدیق کی وہ غار والی نیکی جو وہ غار میں میرے ساتھ رہے، میری خدمت کی، میری نوکری کی، میرے ساتھ سفر کیا، فرمایا کہ حضرت عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں حضرت ابوبکر کی وہ ایک غار والی نیکی کے برابر بھی نہیں ہو سکتی۔ تم تو باقی حضرت ابوبکر کی ساری زندگی کی نیکیاں تو ایک طرف، صرف ایک نیکی وہ جو غار والی نیکی ہے نا، وہ بھی حضرت عمر کی نیکیوں سے بڑھ کر ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ کتنی بڑی شان اور عظمت ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ حضرت عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں
حضرت ابو بکر کی اس غار والی نیکی کے برابر نہیں ہو سکتی۔ تو ناظرین محترم، یہاں میں ایک بات اور بھی قابل غور ہے جو عرض کرتا چلوں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ عقیدہ تھا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پتہ ہے کہ آسمان کے ستارے کتنے ہیں، تبھی تو حضرت عائشہ صدیقہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، یہ آسمان کے ستاروں کے برابر کس کی نیکیاں ہیں؟ تو معلوم ہوا کہ حضور کو آسمان کے ستاروں کی گنتی کا بھی پتہ تھا اور حضرت عمر کی نیکیوں کا بھی پتہ تھا۔ آپ حضرت عثمان کا نام لیتے، حضرت علی کا لیتے یا کسی دوسرے صحابی کا نام لیتے، معلوم ہوا کہ حضور کو آسمان کے ستاروں کا بھی علم تھا، حضرت عمر کی نیکیوں کا بھی پتہ تھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے نیکیوں کا بھی پتہ تھا کہ ابو بکر کی نیکیاں کتنا ہیں، عمر کی نیکیاں کتنی ہیں، آسمان کے ستارے کتنے ہیں اور آسمان کے ستاروں کے برابر کس صحابی کی نیکیاں ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ عظمت اور شان عطا فرمائی ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آسمان کا علم بھی رکھتے ہیں، زمینوں کا علم بھی رکھتے ہیں، آسمان کی خبریں بھی جانتے ہیں، زمین کی خبریں بھی جانتے ہیں۔ اللہ نے اپنی بارگاہ میں اپنے محبوب کو یہ بڑی شان و عظمت عطا فرمائی کہ حضور غیب بھی جانتے ہیں، حاضر بھی جانتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں صحابہ سے سچی محبت نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں صحابہ کا صدقہ ہماری ایمانوں کو سلامت رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔